وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا اسلامی سماج کے آداب کے اس پروگرام میں. ناظرین حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ایک حدیث بیان فرماتے ہیں، بڑی عظیم حدیث، اور اس کو نقل فرمایا حضرت امام مسلم نے اپنی مشہور کتاب مسلم شریف میں، صحیح مسلم میں، کتاب البر والصلہ میں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ مدینے میں رسول اکرم کی مجلس لگی ہوئی تھی، ایک دیہاتی آیا، دیہات کا آدمی، اور اس نے آ کر سوال کیا، اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ سارے لوگ متوجہ ہو گئے اس کی طرف، عجیب سوال کر رہا ہے، قیامت کے بارے میں پوچھ رہا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اس سوال پر جواب یہ نہیں دیا کہ فلاں وقت آئے گی، اس سے سوال کیا ما عددت لہا، قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہو، قیامت کی کیا تیاری کی ہے تم نے؟ کہنے لگا اللہ کے رسول، نہ تو بہت زیادہ میرے پاس روزے ہیں، نہ نمازیں ہیں، نہ صدقات ہیں، نہ خیرات ہیں، لیکن میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المرء مع من احبہ. اگر تم اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہو تو دیکھو، یاد رکھو، قیامت میں آدمی اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا، اس کے ساتھ رہے گا جس سے وہ محبت کرتا ہے. سبحان اللہ، اللہم صلی علی محمد. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم کے اس ارشاد کو سن کر صحابہ کرام کے چہروں پر بشاشت چھا گئی، اتنی خوشی ہوئی کہ اس سے زیادہ خوشی ان کو کبھی نہیں ہوئی. یہ تو صحابہ کرام کو بتلایا، اور پھر کہتے ہیں انی، اور میرا معاملہ یہ ہے، میں اللہ، اس کے رسول، ابو بکر اور عمر، ان سب سے محبت کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ قیامت میں میں ان کے ساتھ رہوں. سبحان اللہ، اللہ رب العزت ان کی نیکیوں کو زیادہ کرے، ان کی قبروں کو نور سے بھرے. کتنے اچھے، نیک اور کتنے پیارے لوگ تھے. باتیں سادہ، سب کی سمجھ میں آ جائیں، لیکن تمنائیں، آرزوئیں سب سے نرالی، سب سے زیادہ مفید. دیہات سے چل کر آدمی آیا ہے رسول اکرم کی خدمت میں، کوئی اور سوال نہیں، سوال یہ ہے قیامت کب آئے گی اللہ کے رسول؟ کیوں پوچھ رہا بھائی؟ سوال کئی مقصد سے ہوتے ہیں. بعض لوگ تو سوال کرتے ہیں محض معلومات کے لیے، کرنا کرنا کچھ نہیں ان کو، بس معلومات. آج کل ہمارے زمانے میں بہت سارے لوگ لایانی سوالوں میں لگے ہوئے ہیں. حضرت موسیٰ کی والدہ کا نام کیا تھا؟ ان کی بہن کا نام کیا تھا؟ اچھا جی، حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کا نام کیا تھا؟ فلاں کی ماں کا نام کیا تھا؟ قرآن شریف میں، صحیح احادیث رسول میں جن باتوں کا تذکرہ نہیں ہے، صحابہ کرام نے ان کے بارے میں کبھی پوچھا نہیں اللہ کے رسول سے.
حضرت موسیٰ کا تذکرہ دیگر انبیاء کے مقابلے میں قرآن شریف میں سب سے زیادہ ذکر کیے گئے، اس کی خاص وجوہات ہیں، خاص اسباب ہیں، بہت گہرا تعلق ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی ملت اور آپ کی امت کے درمیان عروج زوال، برائیاں اچھائیاں، اس لیے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے بار بار پیش کیا۔ لیکن کیا کبھی کسی حدیث میں آپ نے، کسی عالم نے کہیں پڑھا کہ اللہ کے رسول سے کسی صحابی نے پوچھا ہو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کا نام کیا تھا؟ پڑھا نہیں، کسی صحابی نے نہیں پوچھا۔ بعض سیرت نگار اور جنہوں نے صحابہ کرام کی زندگیوں پر کتابیں لکھیں، چاہے وہ ابن حجر عسقلانی ہو، چاہے اسد الغابہ کے مصنف ہو، چاہے علامہ اصبہانی ہو، ابو نعیم یا دیگر لوگ ہوں، 124,000 کے قریب قریب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی تعداد لکھی ہے ایک محتاط اندازے کے مطابق ان سیرت نگاروں نے، اتنی بڑی تعداد صحابہ کرام کی، بار بار تذکرہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا آ رہا ہے، لیکن کسی صحابی نے رسول اکرم سے یہ نہیں پوچھا اللہ کے رسول، حضرت موسیٰ کی والدہ کا، ان کی بہن کا جو ان کو دیکھنے گئی تھی، نام کیا تھا؟ پوچھا نہیں، پوچھا کیوں نہیں پوچھا؟ اچھا، قرآن شریف میں اللہ رب العزت نے اتنی بار تذکرہ کیا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کا، ان کے پیار، ان کی محبت، ان کی مامتا، ان کے لاڈ، ان کی تشویش، ان کی پریشانی، ان تمام چیزوں کا تذکرہ کیا اللہ رب العزت نے، لیکن ہر جگہ ام موسیٰ، ام موسیٰ، کہیں پر ان کا نام لیا؟ نہیں لیا۔ کیوں نہیں لیا؟ اگر ضروری ہوتا، اس سے کوئی فائدہ ہمیں ہو رہا ہوتا تو اللہ رب العزت ضرور ذکر کرتا، اگر اس سے کوئی فائدہ ہوتا رسول اکرم ذکر فرما دیتے، کوئی فائدہ ہوتا صحابہ کرام میں سے کوئی پوچھ لیتا، پوچھا کیا؟ نہیں پوچھا۔ ایسے ہی اصحاب کہف، اللہ رب العزت نے یہ تو ذکر کیا کہ بعض لوگ کہتے ہیں 7 تھے، بعض کہتے ہیں 6 تھے، بعض کہتے ہیں اتنے تھے، بعض کہتے ہیں اتنے تھے، ٹھیک ہے، وہ سب تذکرہ کیا، لیکن واضح طور پر یہ نہیں بتلا کتنے تھے، اشارے ہیں جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ تھے، کیونکہ جن دو اور قولوں کا تذکرہ کیا ہے ان کی تردید کی ہے، اور ایک قول ایسا ذکر کیا جس کی تردید نہیں کی، جس سے بعض مفسرین نے یہ اشارہ اخذ کیا کہ اتنے تھے، چلو وہ 6 تھے، 7 تھے، جتنے بھی تھے، کہیں قرآن شریف میں ان کا اتنا ذکر کیا سورہ کہف میں اور اتنے پیارے انداز میں ان کے ناموں کا ذکر کیا؟ کیا نہیں کیا؟ آج ہمارے یہاں تعویذ و گنڈے والے لوگ اصحاب کہف کے ناموں کے تعویذ لکھتے ہیں، اصحاب کہف کے ناموں کے وظیفے بتاتے ہیں، اصحاب کہف کے ناموں کا جاپ بتاتے ہیں، ایسا کرو گے اتنی بار پڑھو گے تو یہ فائدہ ہو جائے گا، یہ لکھ کر پی لو گے تو یہ فائدہ ہو جائے گا، اس کا تعویذ بنا کر لٹکا لو گے تو یہ فائدہ ہو جائے گا، اگر یہ سارے فائدے ان کے ناموں سے ہونے والے تھے تو اللہ رب العزت قرآن میں ان کے نام بھی ذکر کر دیتے، کیونکہ اس کو تو معلوم تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما دیتے، اگر آپ کو معلوم نہیں تھے تو اللہ رب العزت سے پوچھ کر، حضرت جبریل سے پوچھ کر بتا دیتے امت کو، امت کے فائدے کی آپ کو ضرورت نہیں تھی، خیال نہیں تھا، پھر اللہ رسول حضرت جبریل کو، ان کو ایک طرف کیجئے، ان صحابہ کرام کو کیا ہوا تھا؟ اصحاب کہف کا ذکر پڑا، بار بار پڑا، سورہ کہف کی فضیلتیں سنی، اس سے معنی اور مطالب اخذ کیے، اس سے سبق، عبرتیں اور دروس اخذ کیے، لیکن کبھی ان کے نام نہیں پوچھے رسول اکرم سے کہ اللہ کے رسول اصحاب کہف کے نام کیا تھے؟
اب آج کے ہمارے زمانے میں لوگ ان کے نام باقاعدہ ان کا یہ نام تھا، ان کے کتے تک کا نام بعض لوگ ذکر کر رہے ہیں۔ کیوں؟ جب آدمی کو فکر نہیں ہوتی نا اپنی زندگی کی، اپنی آخرت کی اور جنت کی، عمل سے بھاگتا ہے اور بے عملی کا شکار ہو جاتا ہے، تو ذہنی عیاشی میں لگ جاتا ہے، معلومات کا بھنڈار بن جاتا ہے، کباڑ خانہ۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے ذہن کباڑ خانہ نہیں تھے، صرف مفید باتیں اس میں رکھتے تھے۔ یاد آئی، تقسیم سے پہلے، ہندوستان پاکستان کے تقسیم ہونے سے پہلے ایک عالم تھے متحدہ ہندوستان میں، پھر ملک تقسیم ہو گیا تو پاکستان میں، حضرت مولانا محمد صاحب گوندلوی، شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے اس عالم کو حافظہ اتنے غضب کا دیا تھا کہ ان کے زمانے میں، ان کے بعد آج تک ہم نے ایسا کوئی دوسرا آدمی نہیں دیکھا، نہ کسی اور نے دیکھا۔ وہ اخبار نہیں پڑھا کرتے تھے۔ کسی نے پوچھا ان سے، حضرت آپ اخبار نہیں پڑھتے؟ ہاں میں اخبار نہیں پڑھتا۔ آپ خبر نہیں سنتے ریڈیو پہ؟ ہاں میں خبریں بھی نہیں سنتا۔ تو فلاں فلاں لوگ تو سب ہاں ہاں وہ لوگ سنتے ہیں، اخبار بھی پڑھتے ہیں، آپ بھی پڑھو۔ نہیں، آپ کیوں نہیں پڑھتے؟ فرمایا، پڑھتا اس لیے نہیں کہ میں اپنے دماغ کو کباڑ خانہ نہیں بنانا چاہتا۔ مطلب اخبار میں دین کی تو کوئی بات ہوتی نہیں، فلاں جگہ بلاتکار ہو گیا، فلاں جگہ زنا بالجبر ہو گیا، فلاں کو پھانسی ہو گئی، فلاں کو قتل ہو گیا، فلاں جگہ ڈکیتی ہو گئی، اور سیاست میں یہ ہو رہا ہے، فلاں پارٹی نے یہ کہہ دیا، فلاں نے یہ کہہ دیا، اوٹ پٹانگ کی خبریں ہیں۔ روزانہ اگر میں اخبار پڑھنے لگوں تو میرا ذہن کباڑ خانہ ہو جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو کچھ پڑھ لیتے تھے وہ محفوظ ہو جاتا تھا، وہ بھولتے نہیں تھے۔ تو وہ اپنے دماغ کو کباڑ خانہ نہیں بنانا چاہتے تھے، اس لیے اخبار نہیں پڑھتے تھے، ریڈیو بھی نہیں سنتے تھے۔ پھر ہوا کیا کہ حافظہ ان کا اس غضب کا تھا۔ مدینہ منورہ میں عالم اسلام کی عظیم ترین یونیورسٹی الجامعۃ الاسلامیہ، مدینہ یونیورسٹی، جب وہ قائم ہوئی تو ایک دو سال کے بعد وہاں سے مطالبہ ہوا کہ آپ یہاں آ جائیے سعودی میں اور یونیورسٹی میں پڑھائیے۔ بڑے محدث تھے اور جن لوگوں نے ان سے تعلیم حاصل کی تھی ان لوگوں نے بڑی تعریف کی تھی۔ وہاں بلا لیا گیا، ان کو پڑھانے گئے، کچھ دن پڑھایا انہوں نے، بچوں نے شکایت کی، یہ جو کچھ پڑھاتے ہیں ہماری سمجھ میں نہیں آتا۔ انتظامیہ ایک دم، یہ کیا، اتنا بڑا محدث، اتنی شہرت، وسیع معلومات کا خزانہ، اس کے بارے میں بچے شکایت کر رہے ہیں کہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا۔ ان کو پتہ نہیں، لیکن انتظامیہ نے اساتذہ کی میٹنگ بلائی ان کو چھوڑ کر، اور وہ بہت بے نیاز آدمی، کہا کہ اس طرح کی شکایت آئی ہے اور شکایت ناقابل فہم ہے، آپ حضرات بتلائی کیا کیا جائے۔ کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ ایسا کریں کہ اساتذہ میں سے ایک گروپ کچھ لوگوں کا ان کے درس میں جا کر بیٹھے اور پھر دیکھے کہ وہ پڑھا کیسے رہے ہیں، پڑھانے کا انداز کیا ہے، اور
پڑھاتے ہیں تو نہ سمجھ میں آنے والی بات کیا ہے؟ یہ تجویز معقول لگی۔ اساتذہ کا ایک گروپ درس میں جا کر بیٹھا، وہ آئے تو وہاں پر استاد حاضری نہیں لیتا، حاضری لینے والا ایک الگ ہوتا ہے، استاد کو اس سے کوئی مطلب نہیں ہوتا کہ کون آیا ہے کون نہیں آیا، کس نے یاد کیا ہے کس نے یاد نہیں کیا ہے۔ وہ آتا ہے، آ کر اپنا درس شروع کر دیتا، آج ہمارا درس یہ ہے، اور اس کے متعلق بولو، حدیث پڑھاتے تھے تو حدیث پڑھاتے تھے، حدیث رسول اکرم کی پڑھی تو اس کی سند میں جو راوی آئے ہیں ان راویوں کے سلسلے میں وسیع معلومات، یہ فلاں ہیں، ان کا نام یہ ہے، کنیت یہ ہے، نسب یہ ہے، فلاں جگہ رہے، ان کے استاد یہ ہیں، ان کے شاگرد یہ ہیں، انہوں نے زندگی میں یہ کیا، فلاں وقت ان کی وفات ہوئی، دوسرے یہ ہیں، اور یہ پھر اس کے بعد اب حدیث پر، متن پر یہ لفظ آیا ہے، اس کا یہ معنی ہے، اور اس کا یوں استعمال ہوتا ہے، اور اس کا یہ معنی ہے، اور اس کی جمع یہ ہے، اور اس کا واحد یہ ہے، یہ ختم ہو گیا۔ اب اس کے بعد اس حدیث سے یہ فقہی مسائل مستنبط ہوتے ہیں۔ اتنا تفصیلی درس، گھنٹی لگ گئی، چلے گئے، اساتذہ بھی اٹھ کر آ گئے، پھر میٹنگ ہوئی، کہا بھائی آپ لوگ گئے تھے، رپورٹ دیجئے، کہا بھائی ہماری رپورٹ بھی یہ ہے کہ بچوں کی شکایت درست ہے۔ اب باقی لوگ جو ہے حیران، آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بچوں کی شکایت درست ہے، کیسے؟ یہ تو بہت بڑے عالم ہیں، بڑی شہرت ہے ان کی۔ کا وجہ اس کی یہ ہے کہ بچوں کی جو سطح ہے علم کی، اس سے بہت اونچی سطح ہے استاد کی، اور وہ اپنی سطح سے نیچے آ کر بچوں کی سطح میں آ کر وہ پڑھاتے نہیں، وہ جو کچھ بھی پڑھاتے ہیں بچوں کے سر کے اوپر سے گزر جاتے ہیں۔ ان کے علم میں، ان کے فضل میں، ان کی معلومات میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے، واقعی بہت بے نظیر عالم ہیں، لیکن وہ بچوں کے مطلب کی نہیں۔ کیا کیا جائے؟ اتنے بڑے عالم کو بلایا ہم نے پاکستان سے، اور یہاں پر ان کو استاد بنایا ہے، اب منع نہیں کر سکتے۔ کا منع نہ کیا جائے، ایسا کیا جائے کہ ان کے لیے خصوصی درس کا انتظام کیا جائے، اور اس میں استاد اور پروفیسر حضرات ہی رہا کریں، طلبہ نہیں۔ اللہ اکبر، گئے تھے بچوں کو پڑھانے کے لیے، اب وہاں جا کر استادوں کو پڑھا رہے ہیں۔ یہ قوت حافظہ، یہ اس زمانے کی بات نہیں ہے، صحابہ کرام کے زمانے کی بات، ہمارے زمانے کی بات ہے۔ یہ جو منکرین حدیث ہیں، جو کہتے ہیں کہ ایسے اتنی حدیثیں کیسے یاد کر سکتا ہے آدمی، ارے ان لوگوں کا تو معاملہ ہی الگ تھا، یہ ہمارے زمانے کا آدمی ہے، پوری بخاری نہیں، بخاری کی شرح فتح الباری جس آدمی کو یازبر ہو، کیا کہے گا آدمی اس کو؟ لیکن کیسے تھی؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنے دماغ کو کباڑ خانہ نہیں بنایا تھا، اس لیے ان کا حافظہ غضب کرا۔ تو ناظرین، ذکر ہو رہا تھا اس بات کا، بھی کیا بات چل رہی تھی، بھول گیا، کون سی حدیث بیان کر رہے تھے؟ حضرت انس کی۔ تو ناظرین، ذکر ہو رہا تھا اس بات کا کہ پہلے کے لوگ، صحابہ کرام، تابعین اعظم، یہ حضرات بیکار کی اور فضول کی باتوں میں اپنے دماغ کو نہیں لگاتے تھے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جنت میں جو درخت کھایا تھا، وہ نام کیا تھا اس کا؟ وہ کس چیز کا درخت تھا؟ تو پھل کھایا تھا یا بیج کھائے تھے؟ اس کی ہائٹ کیا تھی اس درخت کی؟ آپ نے پورا کھایا تھا، خالی چکھا تھا؟ فضول کی بکواس، اس سے کیا حاصل ہے؟ ان تمام چیزوں سے دور رہنا چاہیے۔
تو ہم ذکر کر رہے تھے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، رسول اکرم کی مجلس میں ایک دیہات کا آدمی حاضر ہوا، سوال کیا اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ اب یہ جو سوال ہے بھی کل آ جائے، 10-20 سال کے بعد آئے، 1000 سال کے بعد آئے، آپ کو اس سے کیا ہونے والا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کو غیر ضروری مانتے ہوئے بدل دیا اس کو، سبحان اللہ۔ میرے نبی کی یہ عادت نہایت عمدہ، نہ غیر ضروری بات کرنا، نہ غیر ضروری بات میں لوگوں کو پھنسے رہنا۔ سوال کیا قیامت کب آئے گی، پوچھا ما عادت لہا، گویا کہ بتلایا یہ اہم نہیں ہے کہ قیامت کب آئے گی، تمہیں معلوم ہو جائے کب آئے گی تو کیا کر لو گے، تم آگے پیچھے کر دو گے، یہ اہم ہے کہ تم نے تیاری کیا کی ہے اس کے لیے۔ اللہ اکبر، واقعی اہم تو یہ ہے کہ ہم نے تیاری کیا کی ہے۔ لیکن وہ لوگ بھی بڑے نیک، بڑے دیندار، سادہ منطقی بحثوں میں پڑھ کر اگر مگر ان میں، اللہ کے رسول نماز تو بہت زیادہ نہیں ہے، جو فرائض ہیں وہی ادا کر پاتے ہیں، جو 5 وقت کی نماز ہے، روزے بھی وہی جو رمضان کے ہیں وہی رکھ پاتے ہیں، لیکن ہاں یہ بات ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہماری سچی ہے، اللہ اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں، سبحان اللہ۔ تو جو بنیاد ہے وہ پکڑے ہوئے ہیں، جو کامیابی کی جڑ ہے نا وہ پکڑے ہوئے ہیں۔ فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اگر تم اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہو تو سنو خوشخبری، تمہارا حشر انہی کے ساتھ ہوگا، المرء ما من احبا، آدمی کو اسی کے ساتھ رکھے گا اللہ رب العزت قیامت میں، جنت میں، جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ حضرت انس فرماتے ہیں یہ سن کے صحابہ کرام کی باچھیں کھل گئیں، میرا دل تو باغ باغ ہو گیا، کیوں؟ اس لیے کہ میں رسول سے محبت کرتا ہوں، اللہ سے محبت کرتا ہوں، ابو بکر سے محبت کرتا ہوں، عمر سے محبت کرتا ہوں، اور جب آپ یہ فرما رہے ہیں کہ قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہوگا تو میرا حشر رسول کے ساتھ، ابو بکر کے ساتھ، عمر کے ساتھ ہوگا، میرے لیے اس سے بڑی خوشی کی بات، سعادت کی بات اور کون سی ہو سکتی ہے؟ کیا ہم اس پر غور کریں گے؟ کیا ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا حشر رسول کے ساتھ ہو، ابو بکر و عمر کے ساتھ ہو؟ اگر چاہتے ہیں تو ان سے سچی محبت رکھیے، سچی محبت، سچی محبت آپ کو ان کے ساتھ حشر کرا دے گی انشاءاللہ۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انہی پاکیزہ صفات لوگوں کے ساتھ ہمارا حشر کرے۔ ناظرین، یہاں ہم پہنچتے ہیں اپنے اس ایپیسوڈ کے اختتام تک، پھر ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔